ہندوستانی قومی پرچم کو حیدرآباد کی ایک مسلم خاتون محترمہ ثریا بدر الدین طیب جی نے ڈیزائن کیا تھا۔ 1947 میں وہ ایک آئی سی ایس آفیسر تھی۔ ان کے ذریعے تیار کیا گیا قومی پرچم 17 جولائی 1947 کو قبول کیا گیا۔ ان کے شوہر بدر الدین طیب جی ہندوستان کے پہلے سولیسیٹر اور ممبئی کے پہلے چیف جسٹس سے جانے جاتے ہیں۔ ثریا بدر الدین طیب جی سر اکبر حیدری 1857 میں شہید مولوی علاؤالدین اور جے ہند کا نعرہ دینے والے عبدالحسن حیدرآبادی ان تینوں کی بھتیجی تھی۔ وینکیا جی نے ہوم رول لیگ کا جھنڈا اور کانگریس کا پہلا جھنڈا ڈیزائن کیا تھا جس میں چرخہ تھا۔ اشوک چکر کے ساتھ موجودہ ہندوستانی پرچم نہیں۔ آر ایس ایس نے ہندوستانی قومی پرچم کی ہمیشہ مخالفت کی ہے کیونکہ اس کا ڈیزائن ایک مسلم خاتون نے بنایا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ایک مثلث نما کیسری رنگ کا قومی پرچم ہو۔